موضوع درس الخطاب والتعليمات لأهل الكتاب سورة المائدة تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن آيات مباركة میں اللہ تبارک و تعالی نے خطاب فرمایا ہے اہل کتاب کو اور ارشاد فرمایا کہ کہہ دیجئے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یا اہل الکتاب اہل کتاب تم کچھ بھی نہیں ہو. لستم ولا شئ حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم. جب تک کہ تم اپنے اوپر قائم نہ کرو احکام تورات کے انجیل کے اور جو اتارا گیا تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے یعنی قرآن کے. وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا. اللہ نے فرمایا میرے محبوب بہت لوگوں کو بڑھا دیتی ہے یہ بات جو اللہ نے آپ پہ قرآن اتارا ہے بجائے ہدایت کے سرکشی اور کفر. فلا تأس على القوم الكافرين. آپ ان پہ غم نہ کریں اگر یہ ایمان نہیں لے آتے ہیں تو ان کا اپنا نقصان ہے. ان الذين آمنوا والذين هادوا. جو لوگ ایمان لائے یا جو لوگ دین یہودیت پہ تھے یا صابی تھے. والصابئون والنصارى. یا نصرانی دین عیسیٰ علیہ السلام پہ. من آمن باللہ والیوم الآخر. جو اللہ پر ایمان لائے قیامت پر ایمان لائے. وعمل صالحا. اور اچھے عمل کرے. فلا خوف علیہم. ان کو آنے والی زندگی کا آخرت میں بھی کوئی خوف نہیں ہوگا. ولا ہم یحزنون. اور جو چھوڑ کے جائیں گے اس کا بھی غم نہیں ہوگا. تو اب سمجھیں کہ ان آیات میں سب سے اہم مسئلہ تو یہ ہے کہ اللہ نے سارے قرآن پاک میں یا اہل الکتاب یا اہل الکتاب یا اہل الکتاب خطاب فرمایا. حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو یہودی تھے یا نصرانی تھے سب نے تورات کو بدل ڈالا انجیل کو بدل ڈالا اور ایسے ایسے عقائد گھڑے کہ بعد نے تو خود عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنا ڈالا. لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. اللہ نے فرمایا پکی بات ہے وہ کافر ہیں جو کہتے ہیں کہ عیسیٰ خدا ہے. اسی طرح بعض لوگوں نے یہ کیا قالت اليهود عزير ابن الله. یہودیوں نے یہ عقیدہ بنایا کہ حضرت عزیر جو ہے وہ اللہ کا بیٹا ہے. وقالت النصارى المسيح ابن الله. اور نصارا کا بھی عقیدہ ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اللہ کا بیٹا ہے.
اسی طرح بعض کا عقیدہ یہ ہوا کہ لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه کہ ان تین میں ایک خدا ہے جس کو عقیدہ تثلیث کہتے ہیں. تو اب اس سے بڑا شرک کیا ہوگا کہ پیغمبر کو خدا بنا دیا, خدا کا بیٹا بنا دیا, لیکن اس کے باوجود بھی قرآن کہتا ہے یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم, جیسے یہاں پر میں قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ, تو پہلے تو یہ بات سمجھیں کہ اللہ کی نظر میں قومیں جو ہیں وہ دو قسم ہیں, ایک قوم وہ ہے جن کے پاس کوئی کتاب نہیں آئی, ایک قوم وہ ہے جن کے پاس کتاب آئی, بس یوں سمجھیں, باقی مسئلے کی تفصیل میں نہ جائیں. جیسے کہ مثلا ہم نے کلمہ پڑھا ہے مسلمان ہیں, بس چاہے قبروں پہ سجدے کرتے ہوں پھر بھی مسلمان ہیں, غیر اللہ کو پکارتے ہوں غیر اللہ سے مدد مانگتے ہوں, یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ کے وظیفے پڑھتے ہوں, یا غوث اعظم اغیثنی کے وظیفے پڑھتے ہوں, اللہ کے نبی کو نور اور اللہ کے وہ نور کا ٹکڑا مانتے ہوں پھر بھی مسلمان ہیں. یہی حال اہل کتاب کا تھا کہ وہ جیسے بھی ہیں تو اہل کتاب نہ, اس لیے قرآن نے ہمیشہ ان کو اہل کتاب اہل کتاب اہل کتاب, ورنہ اللہ تو جانتے ہیں کہ یہ کہاں اہل کتاب رہے, پھر تو کتاب کو بدل ڈالا انہوں نے. یحرفون الکلم عن مواضعہ, انہوں نے تو تورات کے یعنی اللہ کی طرف سے نازل کردہ حرف ہی بدل ڈالے. چلو ہمارے مسلمانوں نے یہ جرات تو نہیں کی, ترجمے میں معنی میں تو انہوں نے بھی تحریف کی ہے, ہمارے مسلمانوں نے لفظ نہیں بدلے, اتنی جرات نہیں کی, لیکن ماتا انہوں نے بھی بدل ڈالے. انہوں نے بھی جہاں جہاں لفظ نبی آیا تو نیچے ترجمہ کیا اے غیب کی خبر دینے والے, یہ غیب کی خبر دینے والے کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ وما هو على الغيب بظنين, وہ غیب پہ بخیل نہیں ہے, معنی وہ سب غیب جانتے ہیں, ان پہ کوئی چیز نہیں ہے کہ اس میں کوئی بخل ہو یا قلت ہو. انہوں نے بھی معنی بدل ڈالے. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين, نبی کا نور سے مراد محمد مصطفیٰ ہے. بھائی کون سا نور؟ آگے وضاحت تو کرو نا, نور نبوت نور ہدایت یا اللہ کے نور کا ٹکڑا؟ انہوں نے بھی کوئی کمی نہیں کی ہے معنی بدلنے میں. انہوں نے بھی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, کہ اللہ کا حکم ہے ایمان والو میرے نبی پہ صلاۃ وسلام بھیجو. اللہ صلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہا جی اللہ کا حکم ہے چاہے ہم عذاب سے پہلے بھیجیں, عذاب کے بعد بھیجیں, نماز کے بعد بھیجیں, بارہ ربیع الاول کو بھیجیں, حکم ہے قرآن میں. انا للہ و انا, تم جو مانا تو انہوں نے بھی بدل ڈالا ہے. اب حکم ہے قرآن میں کہ فجر کی نماز پڑھو, تم اس وقت عشاء پڑھو گے. اللہ کے بندے حکم ہے, ہر حکم کا اپنا مقام ہے. اللہ نے حکم دیا ہے کہ قرآن کی تلاوت کرو, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, اللہ نے حکم دیا ہے کہ میرے محبوب قرآن پڑھیں, یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت, لیکن رکوع میں نہ قرآن نہیں پڑھتے ہو, سجدے میں قرآن نہیں پڑھتے ہو, قرآن کا حکم تو ہے کہ قرآن پڑھو. تو اللہ کے بندے جہاں حضور پڑھیں گے ہم پڑھیں گے, حضور نے رکوع میں نہیں پڑھا ہم بھی نہیں پڑھیں گے, حضور نے سجدے میں قرآن نہیں پڑھا ہم بھی نہیں پڑھیں گے. سبحان رب, جب آیت اتری وسب بھی اسم ربک العظیم,
حضرت نے فرمایا اجعلوها فی رکوعکم، یہ رکوع میں پڑھا کرو، سبحان ربی العظیم. جب آیت اتری سبح اسم ربک الاعلی، حضرت نے فرمایا اجعلوها فی سجودکم، یہ سجدے میں پڑھا کرو. تو اب ہم رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں، سجدے میں سبحان ربی الاعلی پڑھتے ہیں، کہ حضور نے یہی حکم دیا ہے. اگر اس آیت کا معنی یہ تھا کہ اذان سے پہلے بھی صلاۃ السلام پڑھو، 1400 سال کے بعد ہمارے مولویوں کو تو یہ آیت سمجھ آ گئی، صحابہ کو بھی سمجھ نہیں آئی، بلال کو بھی سمجھ نہیں آئی، خلفائے راشدین کو بھی سمجھ نہیں آئی، انہوں نے تو نہیں پڑھا. تو معنی یہ ہے کہ قرآن کی تحریف معنوی تو انہوں نے بھی کی ہے. ہر جگہ انہوں نے ترجمے بدلے ہیں، نعوذ باللہ. یعنی ایک ان کے مولوی صاحب تھے، پتہ نہیں مر گئے ہوں گے، تو انہوں نے لکھا کہ قرآن میں آتا ہے نا، ایک آدمی نے دلیل پیش کی، قل انما انا بشر مثلکم، اللہ نے فرمایا نبی آپ اعلان کریں گے میں تو انسان ہوں تمہاری طرح. تو اس مولوی صاحب نے لکھا ہے کہ اللہ نے کہا ہے قل، آپ کہیں تو کہیں، میں آپ کو بشر نہیں کہتا. دیکھو کیسے ترجمہ بدلا ہے. یعنی اللہ نے فرمایا قل، آپ کہنا چاہتے ہیں تو کہیں، میں تو نہیں کہتا کہ آپ بشر ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون ولا نقول الا لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی. اور کیا کہہ سکتے ہیں، یعنی اللہ نے نبی کو بشر نہیں کہا، نبی خود اپنی مرضی سے کہے تو اس کی مرضی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. بھئی جب اللہ نے ایک فیصلہ کر دیا کہ وما جعلنا قبلک من نبی الا رجالا نوحی الیہم، آپ سے پہلے بھی ہم نے جتنے پیغمبر بھیجے ہیں وہ انسان ہیں، وہ بشر ہیں اور مرد ہیں. اللہ نے بار خلافت اور نبوت دیا ہی انسان کو ہے، اولاد آدم کو دیا ہے، نہ جنوں کو دیا ہے نہ فرشتوں کو دیا ہے. ایک واضح بات ہے، تعریف کرنا اور ترجمے بدلنا. انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتے ہیں جی قرآن میں ہے الذین ينفقون اموالهم بالليل والنهار، مومن وہ ہیں جو اپنے مال دن میں رات میں ظاہر میں چھپ کے خرچ کرتے ہیں. تو اگر ہم گیارہویں میں خرچ کرتے ہیں تو کیا ہو گیا، وہ بھی تو دن رات ہے نا. قرآن کا ترجمہ بدل جا رہا ہے. اللہ کے بندے جب یہ آیت اتری تھی اس وقت گیارہویں تھی، تو خدا کا خوف کرو. یہ تو ایک حکم عام ہے، اور پھر اگر ایسے ترجمے کرو گے تو پھر جو لوگ غلط کاموں میں خرچ کرتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں خرچ کریں نا جی، خرچ کرنے کا حکم، یہ تو آگے نہیں لکھا ہوا کہ نیک کام پہ خرچ کرو. پھر تو قرآن کو بدل ڈالو گے سارے. اس لیے بہرحال موٹی بات یاد رکھو کہ چونکہ یہود و نصارہ پہ ان کے پیغمبروں پہ کتاب اتری تھی، ان کو اہل کتاب کہا گیا. مکے والوں کے پاس نہ کوئی پیغمبر آیا نہ کتاب آئی، تو ان کو مشرکین اور کافرین کہا گیا، ان کو اہل کتاب نہیں کہا. نہ جاءہم من نذیر، آپ سے پہلے ان کے پاس ڈرانے والا نہیں آیا. 600 سال گزر گئے، 6 صدیاں بیت گئیں، عیسیٰ علیہ السلام اور حضور پاک کے درمیان میں 600 سال کا فاصلہ ہے. یہود اور حضرت موسیٰ علیہ السلام حضور کے درمیان تقریباً 1200 سال کا فاصلہ ہے، لیکن مکے والوں کے پاس کوئی کتاب نہیں ہے. اس لیے ان کو اللہ نے قرآن میں فرمایا ان الذین کفروا سواء علیہم کفر،
یہ کسی جگہ پہ فرمایا تو مشرق فرمایا لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين کیونکہ ان کے پاس کتاب ہے. اچھا وہ فخر کرتے تھے کہ ہم اہل کتاب ہیں. اللہ نے فرمایا میرے بابو ان سے کہو تم کچھ بھی نہیں ہو, کیا اہل کتاب, جب تک تم تورات پہ عمل نہ کرو, انجیل پہ عمل نہ کرو, صرف اہل کتاب کہنے کا کیا معنی. لستم علی شیء, تم کچھ بھی نہیں. حتیٰ تقیم التورات والانجیل, جب تک انجیل اور تورات کے مطابق, اور وما انزل الیکم من ربکم, صرف یہ نہیں کہ ایمان لے آؤ, قائم کرو. دیکھو نا سارا قرآن شریف پڑھو, اللہ نے کسی جگہ یہ نہیں فرمایا کہ نماز پڑھو, فرمایا قائم کرو. اقیم الصلاۃ یقیمون الصلاۃ مقیمی الصلاۃ اقیم الصلاۃ, قائم کرو قائم کرو قائم کرو. قائم کرنے کا کیا معنی ہوتا ہے, کسی چیز کو آپ نے کھڑا کرنا ہو, کیسے کھڑا کرو گے, سیدھی ہوگی تو کھڑی ہوگی, ٹیڑھی کیسے کھڑی ہوگی, کوئی چیز ٹیڑھی تو نہیں کھڑی ہوتی, سیدھا رکھو گے تو کھڑی ہوگی نا. تو معنی قائم کرنے کا یہ ہوتا ہے کہ نماز کو اس کے تمام شروط و ارکان کے مطابق ادا کرو, اور وہ شروط ارکان جو ہیں حضور پاک نے تفصیل سے سمجھا دیے کہ اذا کنتم من الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم. اللہ نے بتلا دیا کہ نماز سے کھڑے ہونے سے پہلے آپ ہر قسم کی پاکی حاصل کریں, کہ آپ طہارت حسی سے بھی پاک ہوں اور معنوی سے بھی پاک ہوں. اگر مشرک ہیں تو پھر بھی نمازیں, فلا تقربوا المسجد الحرام بعد عامہ, کیوں, انما المشرکون النجس, مشرک پلیت ہوتا. اور نماز قائم کرنے کا معنی کیا کہ فصل وجہ کا شطر المسجد الحرام, اب نماز پڑھو لیکن قبلے کی طرف رخ نہ کرو, نماز نہیں ہوگی. نماز میں کھڑے ہوں تو اگر تکبیر تحریمہ نہیں کہیں گے نماز نہیں ہوگی. تو سارے شرائط ارکان واجبات ادا کرو گے تو اب تم نے نماز کو قائم کیا ہے. اسی لیے حدیث مبارک بھی ہے اور فقہا کا بھی ہے کہ جو لوگ نماز میں جلدی جلدی ٹکریں مارتے ہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, نماز نہیں ہوتی. ارجع فصل فإنك لم تصل, حضور فرمایا جاؤ پھر نماز پڑھو, تمہاری نماز نہیں ہوئی. کیسے پڑھے, پانچ دفعہ دن میں امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہو, وہ کیسے پڑھتے ہیں, جیسے وہ قیام کرتے ہیں ایسے قیام کرو, جتنی دیر وہ رکوع کرتے ہیں تم بھی اتنی دیر رکوع کرو, جتنی دیر رکوع کے بعد کھڑے ہوتے ہیں تم بھی اتنی دیر کھڑے ہو, جتنی دیر وہ سجدہ کرتے ہیں تم بھی اتنی دیر سجدہ کرو, سجدے کے بعد جتنی دیر وہ بیٹھتے ہیں تم بھی بیٹھو. پانچ دفعہ دن میں تم کو نماز سکھائی جا رہی ہے, پھر بھی تمہیں نماز نہیں آتی. امام کے پیچھے آرام سے کھڑے رہیں گے, چونکہ بندے ہوئے ہیں نا, مجبور ہیں نا بےچارے, سلام دے کے اپنی کی دو رکعت پڑھیں گے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, دو سیکنڈ میں پڑھتے ہو گیا, کوئی نماز نہیں ہوتی. یاد رکھو بعض لوگ جو ہیں سجدے کے بعد سیدھے ہو کے نہیں بیٹھتے, اللہ سجدے ہو سکتا پھر چلے گئے, نماز نہیں ہوتی. بھئی کیسے پڑھے, روز تمہیں سکھائی جا رہی ہے پانچ دفعہ دن میں, پھر کیسے پڑھے گا, کیا مطلب. چلو اختلاف ہے تو فاتحہ پڑھنے پہ ہے نا, اختلاف ہے تو آمین زور سے کہنے پہ یا آہستہ کہنے پہ ہے, اختلاف ہے تو رفع یدین کرنے پہ, نماز میں تو کوئی اختلاف نہیں نا. کوئی امام مغرب کی چار رکعت تو نہیں پڑھتا, کسی امام نے آج تک تمہیں عشاء کی چھ رکعتیں پڑھائی ہے,
تو نماز میں اختلاف نہیں ہے، اصول میں اختلاف نہیں ہے، فروعی مسائل میں اختلاف ہوتا ہے۔ ہم ان دور سے کہو ٹھیک ہے، ایسا کہو ٹھیک ہے، کسی نے فیصلہ کیا ہے تو کوئی بات نہیں، مستحب مسئلہ ہے، کوئی فرض واجب تو ہے نہیں۔ بعض احمد نے چھوڑ دیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، بعد میں جب حدیث آئی ہے آخر میں اس میں چونکہ رفع دین نہیں ہے لہذا پہلا حکم ختم، تو اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن نماز تو یہ کہنا۔ آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ کبھی کبھی امام قرآن پڑھتے ہوئے رونے لگ جاتے ہیں، چیخیں نکل جاتی ہیں، کنٹرول نکل سکتے ہیں، قرآن سمجھ رہے ہوتے ہیں، تمہاری طرح تو نہیں، اللہ اکبر، اس کی کیا چیخیں نکلیں گی، اس کو تو اوپر کوئی ڈنڈا مارے تو شاید چیخ نکلے۔ قرآن سے تو وہ قرآن سمجھ ہی نہیں رہا تو چیخے گا کیا؟ یہی حکم اللہ نے اہل کتاب کو دیا کہ صرف اہل کتاب کہلانے پہ نہ نازا رہو، جب تک تم تورات پہ عمل نہ کرو، قائم نہ کرو تورات کے احکام۔ اور عمل کا معنی کیا ہے؟ تورات میں تو لکھا ہوا ہے کہ محمد مصطفیٰ پر ایمان لاؤ، تورات میں تو حضور کی نشانیاں لکھی ہوئی ہیں، انجیل میں لکھا ہوا ہے، سابقہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ایک نبی پیدا ہوگا، مولدہ بمکہ و مہجرہ بیثرب، مکے میں پیدا ہوگا، نام اس کا محمد ہوگا، اور مدینے کو ہجرت کرے گا، کہ یقبل الہدیہ ولا یاکل من الصدقۃ، ہدیہ قبول فرمائیں گے، صدقہ زکات کا مال نکھائیں گے، وبین کتفیہ علامت النبوت، اور آپ کے دو کندھوں کے درمیان میں ایک نبوت کی علامت بھی ہوگی، اور یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ آپ کا قد مبارک جو ہے نہ بڑا ہوگا کہ لمبا کہا جائے، نہ چھوٹا ہوگا کہ چھوٹا کہا جائے، مانا درمیانہ خوبصورت قد ہوگا، لیکن درمیانے قد ہونے کے باوجود اگر ایک لاکھ بندوں میں بھی کھڑا کرو سب سے اونچے محمد مصطفیٰ نظر آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ حضور کی شان تھی، جب صحابہ میں کھڑے ہوتے تو صحابہ کہتے ہیں ہمیں ایسے معلوم ہوتا حضور سب سے اونچے کھڑے، اور جب حضور چلتے تھے صحابہ کہتے ہیں کہ ہم پیچھے دوڑتے تھے، اتنے تیز چلتے تھے، اور جب حضور چلتے تھے ایسے معلوم ہوتا تھا کہ اوپر سے نیچے آ رہے ہیں، چڑھائی میں آدمی مشکل چڑھتا ہے نا، اترتا جلدی جلدی ہے نا، اور اتنی وضاحت لکھی ہوئی تھی کہ آپ کی آواز مبارک کیسی ہوگی۔ صحابہ کہتے ہیں کہ جتنے دن ہم نے حج پڑھا، عرفات میں، منا میں، مزدلفہ میں، اب حضور تو ایک جگہ ہوتے تھے نا، اور ایک لاکھ صحابی پھیلا ہوا ہے، تو کہیں خیمہ ہے، کہیں خیمہ ہے، کہتے ہیں جب حضور خطبہ دیتے معلوم ہوتا ہمارے خیمے کے اندر خطبہ دے رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ مسلمان لوگ درود شریف پڑھ لیا کرو، پتہ نہیں کسی ایک درود شریف کی وجہ سے ہی اللہ نجات دے دیں، چھٹکارا ہو جائے، چھٹکارا مل جائے۔ وما ذلک علی اللہ بعزیز، پہلے بھی میں نے آپ کو ایک وظیفہ بتایا تھا الحمدللہ قرآن کا، ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں، مفسر گزرے ہیں، ان کا نام جو تھا نا تو محمد ابن محمد ابن محمد ابن محمد ابن محمد ابن محمد، یعنی محمد محمد کا بیٹا، پھر محمد کا بیٹا، پھر دادا محمد پردادا، سب محمد محمد محمد۔ تو ایک شاگرد نے پوچھا حضرت یہ کیا بات ہے، یہ کیا بات ہے، آخر سارے محمد شریف صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے جو پردادا تھے نا ان کی اولاد نہیں ہوتی تھی، تو انہوں نے اللہ کے آگے دعا کی تھی کہ یا اللہ ان رزقتنی ولدن صالحا اسمیہ محمدا، اگر آپ مجھے ولد صالح عطا فرمائیں گے تو میں اس کا نام محمد رکھوں گا۔ تو اس لیے سارے ہمارے باپ دادا جو بچہ پیدا ہوتا گیا نا محمد رکھتے گئے، محمد رکھتے گئے، محمد رکھتے گئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور خدا کا خوف کرو یار، تمہیں باجے بجانے کے لیے گھر میں نہیں آئے ہو، حیا ہی نہیں ہے جی، کوئی شرم ہی نہیں ہے، چھوڑ بس،
مولوی چیختے چیختے مر جائیں گے، انہوں نے نہیں بدلنا ہے. اور دشمن اتنا چالاک ہے کہ اب کسی بینڈ باجے کو بلانے کی ضرورت نہیں، وہ جیب میں ڈال دیا ہے، جب چاہو گانا سنو، جب چاہو میوزک سنو، جب چاہو ڈانس دیکھو. اب تو انہوں نے اسکائپ بنا دیے ہیں، ونڈو بنا دی ہیں انہوں نے، پتہ نہیں ٹنگو بنا دی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا فیس بک بنا دیے ہیں، اور اس میں بیٹھے ہیں ماشاءاللہ حاجی صاحب چار نمبر کی اینک ہے، ننگی عورتیں دیکھ رہے ہیں، اینک چار نمبر پہ پہنچ گئی ہے، لیکن اس کا شوق ابھی بند نہیں ہوا. انا للہ و انا الیہ راجعون. بس دعا کرو، مسافر ہو، اللہ کے مہمان ہو. ہم تو یہاں رہتے رہتے بے ادب ہو گئے. آدمی جہاں زیادہ رہتا ہے نا، اس جگہ کا ادب نہیں ہوتا. دیکھا نہیں بچے جو قرآن پڑھتے ہیں، ادب نہیں ہوتا، کبھی قرآن پھینک رہا ہے، وہ سے لڑ رہا ہے، وہ سے لڑ رہا ہے، ادب نہیں. تم باہر سے آتے ہو، تڑپ لے کے آتے ہو، ذوق لے کے آتے ہو، شوق لے کے آتے ہو، دعا کر دیا کرو اللہ تمہاری دعاؤں سے شاید ہماری نجات کا ذریعہ بھی بنا دے، اور اللہ عالم اسلام سے مشکلیں حل کر دے. لیکن میری درخواست ہے، مکے میں آئے ہو، کعبے میں آئے ہو، آٹھ دن ہیں، دس دن ہیں، میری بیٹیاں ہیں، میری بہنیں ہیں، خدا کے لیے سب بدنے نافرمانی چھوڑ دو، اریانی چھوڑ دو، کعبے میں آؤ، حرم میں وقت گزارو، اور طواف کا موقع نہیں ملتا تو کعبے کو دیکھتے رہو، قرآن پڑھتے رہو، نفل پڑھتے رہو، دعا مانگتے رہو. یہ موقع پتہ نہیں پھر زندگی میں کب آئیں گے اور کب ملے گا. کہاں ہم اور کہاں یہ نکاہتے گل، نسیم صبح تیری مہربانی. کسی نے کہا تھا نا کہ خوشبو آئی نا اس کو گلاب کی، تو کہنے لگا بھائی کہاں میری قسمت کی میں گلاب سبتا، ہوا کی مہربانی ہے کہ وہ خوشبو کو اٹھا کے لے آئی، ہمیں بھی اللہ کی مہربانی ہے کہ ہمیں یہاں بلا لیا. ایک فلم سٹار جو اپنے اب بھی زندہ ہے، وہ اپنے دور میں وہ یعنی بڑی اعلی کیٹیگری کی فلم سٹار تھی، اور جس کے کروڑوں روپے فلموں کا معاوضہ لیتی تھی کام کرنے کے لیے. بڑی لمبی کہانی ہے اس کی. حرم میں آئی عمرہ کرنے کے لیے اسی زمانے میں جب وہ فلم سٹار تھی. والد کو ساتھ لے کے آئی، عمرہ کیا، طواف کیا، صفا مروہ دوڑے، فارغ ہوئے تو تہجد کی اذان میں ایک گھنٹہ دیر تھی. تو اس کا باپ بوڑھا تھا، اس نے باپ سے کہا کہ ابا جان، اس وقت حرم کے قریب بڑے بڑے ہوٹل ہوتے تھے، تو انہوں نے کہا ابا جان آپ ہوٹل میں جائیں آرام کریں، میں حرم میں بیٹھتی ہوں، ابھی ایک گھنٹے کے بعد تہجد ہے، پھر گھنٹے کے بعد نماز ہوگی، نماز کے بعد اشراق، میں اشراق پڑھ کے نکلوں گی، آپ جائیں، اور اگر ہمت ہو تو نماز کے بعد کے پڑھ لینا. تو وہ لڑکی کہتی ہے کہ میں رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان میں آ کے بیٹھ گئی اور درویش شریف پڑھتی رہی، کلمہ پڑھتی رہی، اور اس کے بعد میں نے آنکھیں بند کی اور میں نے اللہ سے التجا کی کہ یا اللہ تیرے اس گھر کی جو برکات ہیں، ثمرات ہیں، جو تجلیات ہیں، میں گناہگار ضرور ہوں، بد کردار ہوں، فاحشہ ہوں، لیکن تیری بندی تو ہوں، تیری مخلوق تو ہوں، تیرے نبی کے ماننے والی تو ہوں، آج اس کی تجلی مجھے دکھا دے. کہتی ایسے مجھے معلوم ہوا کعبہ میرے اندر داخل ہو گیا. اشراق کے بعد باپ آیا، اس نے کہا ابا جان اب میں باہر نہیں جاؤں گی، اپنے احرام کی چادر تو میں پردے کے بغیر باہر نہیں جاؤں گا. اس نے جا کے ساری فلمیں کانٹیکٹس جو تھے ان کو ختم کیا اور جو پیسے تھے ان کو واپس کر دیے، اور آج وہ اتنا بڑا قرآن کا ادارہ چلا رہی ہے کہ جس میں سینکڑوں نہیں ہزاروں بچیاں قرآن حفظ کر رہی ہیں. تم بھی کبھی آ کے میری بیٹی بیٹھو، کسی کو ساتھ نہ لا، اکیلے بیٹھ کے کعبے پہ نظر ڈالو اور اللہ سے دعائیں مانگو.
یہ اس کو کالا کوٹھا نہ سمجھو, اس کو غلاف والا ہے کچا, اس پہ ہر وقت میرے مالک کی تجلی ہے, اور اسی تجلی کو ہم سجدہ کرتے ہیں, اس دیوار کو سجدہ نہیں کرتے ہم. یہ کعبہ کل گر گیا ہے ہم سجدہ چھوڑ دیں گے؟ ہم ہوائی جہاز میں 40,000 فٹ اوپر چلے جائیں کعبہ تو نہیں گرائیں گے, پھر ہم کس کو سجدہ کریں؟ تو ہم کسی پتھر کے پجاری نہیں ہیں, یہ اللہ کے تجلیات کا مرکز ہے, اس کو سجدہ ہو رہا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. بس خدا کے لیے میرے کہنے پہ حاجی صاحبان معتبرین, میری ایک درخواست ہے, 24 گھنٹے میں جب تک مکہ مدینے ہو, ایک گھنٹہ صرف ایک گھنٹہ سب کو چھوڑ کے اللہ سے جڑ جاؤ. صرف ایک گھنٹے کے لیے آگے بیٹھ جاؤ, طواف ہو سکتا ہے سبحان اللہ, افضل عبادت مکہ میں طواف ہے. افضل عبادت جو ہے وہ طواف ہے, کیونکہ عمرے میں اختلاف ہو سکتا ہے, طواف میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اگر طواف نہ کر سکو پھر افضل نماز ہے نفل. اگر اس کی بھی ہمت نہیں ہے تو قرآن پڑھتے رہو, اس کی بھی ہمت نہیں کعبے کو صرف دیکھتے رہو. دعا کرو اللہ ہمیں وہ دیکھنے والی نظر دے دے. دعا کرو, ہم اندھے ہیں, ہم عورتوں کو دیکھ کے تو پہچان لیتے ہیں کتنی خوبصورت ہے, اس کی آنکھیں کیسی ہیں, اس کے ہونٹ کیسے ہیں, ناک کیسا ہے. اللہ لیکن کعبے کو اپنی پہچان سکے, محمد مصطفیٰ کے روضے کو نہیں پہچان سکے. ہمارے اکابر, ہمارے اساتذہ, ہمارے مشائخ مدینہ منورہ میں سرکار دو جہاں کے جہاں قدم مبارک ہیں, قدم ان میں آ کے بیٹھتے تھے, عصر کی نماز وہیں پڑھتے, پھر مغرب تک, پھر عشاء تک, عشاء کے بعد تک وہیں بیٹھتے, پھر وہ شریف پڑھتے رہتے. کئی دفعہ انہیں عرض کیا کہ حضرت صلاۃ السلام سامنے جا کے پڑھنے, کہنے کہ بیٹا شرم آتی ہے, میرے گناہ مجھے آگے نہیں جانے دے, بس یہاں قدم مین میں بھی قبول ہو جائے تو خدا. اللہ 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 خدا کے لیے میرا کہنا مان لیں, ایک درخواست ہے اور میں کیا کر سکتا ہوں, آپ نہیں مانیں گے تو میں کیا کر لوں گا. آپ ایک گھنٹہ سے 24 گھنٹے آرام کرو, ہوٹلوں پہ جاؤ, کھاؤ پیو عیش کرو, صرف ایک گھنٹہ کعبے کے سامنے آگے بیٹھ جاؤ, طواف کرو تو سبحان, اور جب طواف کرو نظر قدم پر ہو. صرف حجر اسود کے وقت میں کعبے کو دیکھیں, لوگوں نے یمانی کے وقت کعبے پہ ہاتھ نظر ڈالیں اور ہاتھ لگائیں, ورنہ نظر بالکل قدم پہ ہو, اور آہستہ آہستہ چلو, نہ دوڑو نہ بھاگو نہ ٹکرے مارو, اور زبان پہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تیری ذات کتنی پاک ہے کہ میرے جیسے گندے پلید کو یہاں لے آئے. جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا دیا, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. اور مقام ابراہیم پہ جائیں تو یہ تصور کریں کہ میرا مولا یہ وہ پتھر ہے جس پہ خلیل کھڑے ہوئے, میرا مولا یہ وہ پتھر ہے جس کے پیچھے آمنہ کے لال نے 2 رکعت طواف پڑی تھی. اس کے بعد اللہ سے دعا مانگیں, موقع ملے ملتظم پہ سینہ لگائیں, نہ ملے ملتظم کے سامنے دور کھڑے ہو کے ہاتھ اٹھا کے اللہ سے رو رو کے دعا کریں,
پھر زمزم پئیں، رو رو کے دعا کریں، اور اس کے بعد اگر طواف کی ہمت نہیں ہے کسی ستون کی اوٹ میں جہاں کوئی تمہیں نہ دیکھے، بس آگے غور کر کے کعبے کو دیکھتے رہو اور کہو مولا کعبے نے بلایا ہے تو اس کی کوئی تجلی ہمیں دکھلا دے. جیسے آئے تھے خالی چلے گئے تو لوگ ہمیں کیا گلا دیں گے، تیرے گھر کا بھی تو گلا ہوگا. اگر ہم مدینہ منورہ سے بھی اسی طرح بے حیا واپس گئے، اسی طرح داڑھی منڈاتے گئے، اسی طرح جھوٹ بولتے گئے، اسی طرح رشوتیں کھاتے گئے، مولا تیرے مدینہ پاک رہے نبی کے شہر کا بھی تو گلا ہوگا کہ یوروپ میں جا کے بندہ بدل جاتا ہے بلکہ مدینہ میں نہیں بدلا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. بس اتنی کیا کرو، اور کوئی میں نے دیا تھا تم کو کوئی وظیفے شریفے نہیں، کوئی چلے شلے کاٹنے کا حکم نہیں دیا. ہمت ہے عمرہ کرو، ہمت نہیں ہے طواف کرو. طواف کی ہمت بھی نہیں ہے نفل پڑھتے رہو، اور نفل آٹھ رکعت کے بجائے دو رکعت پڑھو، لیکن انسانوں کی طرح پڑھو، ادب سے پڑھو، سنت کے مطابق پڑھو، سکون سے پڑھو، ایک ایک لفظ پہ غور کرو. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالى جدک ولا الہ غیرک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک ایک آیت پہ غور کرو اور دو رکعت اس انداز میں پڑھ کے دیکھو، پھر دیکھو نماز میں تمہیں لطف آتا ہے کہ نہیں آتا. اور اگر ٹکرے مارنی ہیں، حرم میں سوئے ہوئے ہیں، ٹانگ پہ ٹانگ رکھی ہوئی ہے، حال حوال ہو رہے ہیں، ٹیلی فون پہ لگے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ کالیں آ رہی ہیں، کالیں جا رہی ہیں، یہ کالیں تمہیں کہیں کالا نہ کر دیں. تم تو یہاں منہ دھونے کے لیے آئے تھے، کالا بننے کے لیے تو نہیں آئے تھے. یہ تو وہ گھر ہے کہ جب نظر پڑے تو آدمی کہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہم زدہ بیتک ہذا تشریفا و تکریما و تعظیما و محابتا و برا و تقوا. تمہیں نہیں آتی دعا، نہ یا اللہ اس گھر کی عظمت اور زیادہ بلند کر دے، اس کے ماننے والوں کو اونچا کر دے، اور اس کی توہین کرنے والوں کو ذلت آمیز شکست سے دوچار کر دے. مکہ مدینے کی توہین کرنے والے، کارٹون بنانے والوں پہ اپنا عذاب مسلط کر دے. وما ذلک علی اللہ، تم کچھ نہیں کر سکتے ہو، چھوڑو خامخا بلا وجہ. مسلمان اگر کسی کو یعنی تھپڑ بھی مار دے نا دہشت گرد بن جاتا. اور کافر بمباری کر کے لاکھوں کو مار ڈالیں تو وہ امن قائم کر رہے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. خیرت کا نام جنوں رکھ دیا اور جنوں کا نام خیرت. جو چاہے تیرا حسن کرشمہ ساز کرے. ہمارا بھی تو یہی حال ہے نا. اب دیکھیں نا جی، بعض لوگ داڑھی مڈاتے ہیں کہ او جی میری نئی نئی شادی ہوئی ہے، بیوی برداشت نہیں کرتی. یار تیری بیوی کے ایک میٹر لمبے بال ہوتے ہیں، وہ تو تم برداشت کرتے ہو، وہ تمہارے یہ دو انچ والے برداشت نہیں کرتی. تم تو اس کی زلفوں سے کھیلتے ہو ماشاءاللہ. جس کے شانوں پہ تیری زلفیں پریشان ہو گئی، اس کے بال جتنے لمبے ہوں تمہیں اچھے لگتے ہیں، تمہاری داڑھی جتنی لمبی ہے اسے بری لگتی ہے. ماشاءاللہ، عقل دیکھو نا جی. اللہ کے حرم میں ایک مسئلہ سوچ لو، سمجھ لو اچھی طرح. میں مفتی نہیں ہوں، کسی مفتی سے جا کے پوچھنا، میں طالب العلم ہوں. کہ ایک آدمی داڑھی نہیں رکھتا گناہگار ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے. لیکن ایک عورت یا مرد داڑھی پہ اعتراض کرتا ہے، یا وہ کہتا ہے مجھے داڑھی اچھی نہیں لگتی، مجھے تیری داڑھی منہ پہ چبھتی ہے، وہ کافر ہو جاتا ہے. جب کافر ہو گئی تو نکاح تو اسی وقت ختم ہو گیا، اولاد زنا سے پیدا ہو گئی. تو
تمہاری مرضی ہے کسی مفتی سے یا کے مسئلہ پوچھ رہے نا جو کہتے ہیں نا بھائی یار جلدی کرنے کا یار میں نے ابھی تک شیو نہیں کیا کیسے بیٹھ جاؤں یعنی وہ شیو نہ کرے معمولی بال جو ہے وہ بھی کہتے بیر برے لگیں گے وہ کافر ہو جاتا ہے حضور ایک بہت بڑا عدیب تھا نا اس کی کتابیں پڑھ کے ایک پٹھان بیچارے پٹھان ہمارے ہیں تو بھائی ایسے نا ان کو جو شوق آ جائے بس آ جائے ان کا پتا کوئی نہیں ہوتا گھڑی میں ولی گھڑی میں بھوت لیکن ماشاءاللہ ہے بڑی پکی قوم وہ ایک عالم نے بڑی اچھی بات لکھی ہے انہوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں عدل کا حکم تھا اللہ نے شریعت موسوی میں عدل کا حکم دیا تھا کہ النفس بالنفس والعین بالعین کوئی قتل کرے قتل کرو آنکھ نکالے آنکھ نکالو کان کاٹے کان کاٹو دانت نکالے دانت تو بد عدل تھا برابر کا مسئلہ بنے اعتدا علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدا علیکم یعنی برابر کا بدلہ اور عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو دین تھا نا وہ بدلے کا نہیں تھا وہ معاف کرنے والا تھا کہ اگر کوئی تمہیں تھپڑ مارے تو اس کو کہو جی ایک ادھر بھی مار دو تو اس نے بڑی عجیب بات کی اور نے کہا اگر عیسیٰ علیہ السلام والی شریعت حضور لے کے آتے نا پٹھان تو ایک بھی مسلمان نہ ہوتا انہوں نے کہا کیوں نے کہا وہ تو نہیں برداشت کر سکتے کہ ہم تھپڑ مارے کیونکہ ہے ادھر سے نہیں مارے اور ایک کے چار مارے گا وہ کہتا ہے ایسی شریعت ہم کو نہیں چاہتا ہم کو نہ بھوت بتاتا ہے خود ہی ہم ایسی شریعت کا کلمہ نہیں پڑتا ایسا اسلام ایسا دین آیا کہ بدلہ بھی لے سکتے ہو معاف بھی کر سکتے اس لیے اس میں کمزور بھی آ گئے اور طاقت والے بھی آ گئے سب آ گئے یہ حضور پاک کا دین مبارک ہے جس کے اندر ہر چیز ہے کہ فَإِنَّا عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ اگر بدلے کا بدلہ لو اجازت ہے لیکن اگر معاف کر دو تو صبر کرنے والے کا بہت بڑا مقام ہے تو شریعت اسلام میں دونوں چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائی ہیں تو بہرحال کوشش کریں کہ اللہ ہمیں اور تو میں بتلا رہا تھا کہ وہ پٹھان بیچارہ شوق میں یعنی افغانستان کابل سے اس زمانے میں گاڑیاں بھی نہیں تھیں پتہ نہیں کتنا سفر کیا انڈیا پہنچا کئی مہینے غریب سفر کرتا رہا کہ ہم اس عالم کا بھائی زیارت کرے گا جس نے یہ کتاب لکھا حضور کی سیرت پہ ہم اس کا مرید بنے گا وہاں جب آیا پتہ کیا گھر ڈھونڈ لیا انہوں نے کہا کہ سامنے ایک دکان ہے سالون ہے حجام ہے وہاں حجامت بنانے کے لیے گئے ہیں آپ بیٹھ جائیں حضرت ابھی آ جائیں گے انہوں نے کہا نہیں پتہ نہیں یار ہم چھ مہینے سے پیدل چل رہا ہے اگر زیارت کیے بغیر ہم مر گیا تو پھر کیا ہوگا گیا تو وہ داڑھی مڈا رہے ہیں اس کو دیکھا پوچھے یہ ہے وہ بول رہی انہوں نے کہا انہوں نے کہا کیا بات ہے انہوں نے کہا کھانا خراب تمہاری زیارت کے لیے میں پتہ چھ مہینے سے پیدل چل کے آیا اور تم داڑھی مڈاتا ہے تو اس نے کہا میں ریش میں تراشم کسیلا دل نمی تراشم انہوں نے کہا پٹھان صاحب میں اپنی داڑھی منڈوا رہا ہوں کسی کے دل پہ میں چھری نہیں چلا رہا انہوں نے کہا دلے محمد را تراشی اس نے کہا تم محمد مصطفیٰ کے دل کو چیر رہے ہو داڑھی محمد مصطفیٰ کی سنت ہے وہ ہمارے باپ کی ہے جب اس نے بات کی بات میں اثر تھا نا چھ مہینے پیدل چل کے اس نے حجام سے کہا ہاتھ روک لو اور نے کہا حضرت ابھی تو آدھی تو بونڈی گئی آدھی انہوں نے کہا بس اب آج کے بعد داڑھی نہیں مڈاؤں ساری زندگی پھر داڑھی نہیں مڈائی ایک طرف لمبی تھی ایک طرف چھوٹی تھی انہوں نے کہا بس اگر حضور کو تکلیف ہوتی ہے تو میرے جیسا مسلمان کو مسلمان ہے پھر کہ وہ کام کرتا ہے جس سے حضور کو تکلیف پہنچے حضور کی زندگی میں ایک آدمی آیا عربی بڑی بڑی مونچھیں تھی داڑھی مڈائی ہوئی تھی فأعرض عنہ رسول اللہ حضور نے منہ پھیر لیا اس لیے محدثین کہتے ہیں کہ ڈرنا چاہیے قیامت میں کہیں حضور شفاعت سے منہ نہ پھیر لیں
اور اگر یہ داڑھی بری چیز ہوتی تو اللہ میاں یہ بال پیدا ہی نہ کرتے، کیا فرق پڑ جاتا؟ دیکھو نا، تمہاری پریشانی پر تو بال نہیں ہے نا، باقی جگہ تو بال نہیں ہے. آخر اگر یہ بری چیز تھی، اللہ کہتا ہے میں نے انسان کو سب سے اچھی شکل میں بنایا ہے، اگر یہ بری چیز ہے تو اچھی شکل کیسے ہو گئی؟ بہرحال مسئلہ یہی ہے، لیکن پکی بات کسی مفتی سے پوچھنا، کیونکہ میں مفتی تو ہوں نہیں، میں تو ایک طالب العلم ہوں، اور وہ بھی ادنا سا طالب العلم، اور اللہ مجھے صحیح معنی میں طالب العلم ہی بنا دے تو میں شکر ادا نہیں کر سکتا. میری عمر 60 سال ہے، کھانستے ہوئے مجھے پیشاب کا خطرہ نکل جاتا ہے. کوئی بات نہیں، آپ نماز پڑھتے رہیں، جب اگلی نماز کا وقت آئے تو نیا وضو کریں. آپ مجبور ہیں، اللہ جانتے ہیں. میں اور میری بیوی 3 مارچ کو مکہ مکرمہ ہوئے، عمرہ ادا کیا، متعدد طواف کیے، اب مدینہ منورہ روانہ ہونا ہے. عام طور پر کہا جاتا ہے کہ وہاں 40 نمازیں ادا کی جائیں. 40 نمازیں پڑھنا فضیلت ہے، ثواب ہے، بہت بڑا اجر ہے، جو پڑھے گا اللہ اس کو جہنم کی اور نفاق سے بری کر دیتے ہیں. لیکن مسئلہ نہیں ہے کہ 40 نمازیں پڑھو، کوئی آدمی ایک نماز بھی نہ پڑھے، فجر کی نماز کے بعد پہنچے، صلاۃ والسلام پڑھے، حضور سے پہلے واپس آ جائے، کوئی بات نہیں. دعا کے اندر کسی کا واسطہ نہیں ہوتا، اللہ کا حکم ہے ادعونی، مجھ سے براہ راست مانگو. آپ کا جنازہ ہوا تھا، بالکل کفن بھی ہوا تھا، غسل بھی ہوا تھا، لیکن جو کتابوں میں آتا ہے نا کہ جنازہ نہیں پڑھا، تو یہ دعا جنازے والی نہیں پڑھی گئی، کیونکہ حضور تو معصوم تھے، ان کو ہماری دعا کی کیا ضرورت تھی. صحابہ اندر جاتے تھے، درود شریف پڑھ کے واپس آ جاتے. تم اپنے جنازے کا فکر کرو، حضور کے جنازے کی کوئی بات نہیں. یہ اصل میں مسئلہ نکال دیا، ابو بکر اور عمر نے جنازہ نہیں پڑھنے دیا تو تمہارا علی مشکل کشا کے در گیا تھا، وہ سوئے ہوئے تھے. شرم کرو، کیا کہتے ہیں حضور کے جنازے پہ بیسے کرتے ہو؟ قبر میں روح کا تعلق رہتا ہے، مرنے کے بعد مجھے بھی ٹیلی فون کر لینا، جواب ساتھ رکھ لینا. اللہ کے بندے، مر کے تو دیکھو، سارا پتہ لگ جائے گا. تعلق نہ رہتا ہو تو سوال جواب کیسے ہوتا ہے؟ من ربو کا، ما دینوں کا، ما تقول فی حق ہذا الرجل، یہ جسد سے ہوتا ہے. عقل کرو، بالکل تعلق ہوتا ہے. اسٹینڈ لائف میں نوکری نہ کرو، بہتر ہے. اگر نوکری کر لی ہے دوسری تلاش کرو، مل جائے تو چھوڑ دو. 40 نمازیں پڑھنا فضیلت ہے، ضرورت ضروری نہیں. جب ہم حضور پاک کے روضہ مبارک پہ حاضر ہوں، دعا کرو اللہ ہمیں بھی حاضری نصیب کرے. دل سے دعا کرو، مجھے پتہ نہیں کس گناہ کی سزا ملی ہوئی ہے، کئی عرصے سے محروم. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو جب بھی جائیں میرے لیے بھی دعا کریں، اور سب سے پہلے مسجد میں داخل ہوں، 2 رکعت نماز پڑھیں، پھر درود شریف پڑھیں، پھر آہستہ آہستہ چلیں. علماء نے لکھا ہے کہ پاؤں ادب سے رکھیں، دھپ دھپ کی آواز پیدا نہ ہو، کہیں بے ادبی میں سزا نہ مل جائے. اور درود شریف پڑھتے ہوئے مواجہ مبارک میں جائیں، جب سامنے ہوں تو السلام علیکم ایہا النبی رحمۃ اللہ وبرکاتہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا خیر خلق اللہ، اور جو یاد ہو تمہیں. اس کے بعد ذرا آگے بڑھیں، السلام علیکم یا اول الخلفاء، یا وزیر النبی المصطفیٰ
سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. پھر آگے بڑھیں. السلام علیک یا ثانی الخلفاء یا وزیر النبی المصطفی یا عمر ابن الخطاب الناطق بالحق والصواب رضی اللہ عنہ. پھر آگے بڑھیں, رخ کعبے کی طرف کر کے دعا مانگیں. صلاۃ السلام حضور کا حق ہے اور دعا اللہ کا حق ہے. اگر ایک آدمی نے عمرے کا طواف کیا, صفا مروہ دوڑا, کلی کی تو منہ سے خون آیا, کوئی بات نہیں, ایسے دانتوں میں آ جاتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ٹخنے ننگے رکھنا سنت ہے, ٹخنے ننگے رکھنے کا حکم ہے, نہ رکھو تو جہنم کی آگ ہے. باقی جبہ ہو یا کوئی سلوار ہو یا پجامہ, کوئی کپڑا ہو, ٹخنے سے نیچے نہیں ہونا چاہیے. اگر ہم میقات پہ ہیں, عصر کی نماز ہو گئی ہے, احرام باندھیں, نفل نہ پڑھیں, نماز تو جائز ہی نہیں نا عصر کے بعد جب تک مغرب نہ ہو, بغیر نماز پڑھے ہوئے لبیک اللہم لبیک, بس جنازے میں کون کون سی دعائیں مانگیں جو تمہیں آتی ہوں, ورنہ وہ مشہور دعا جو ہے اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا, یہ مانگیں. باقی اگر آتی ہیں تو بہت دعائیں, اللہم نکر من الخطایا کما ینقضها والابیض من الدنس, اللہم اغسل خطاياه من الماء والثلج والبرد, اللہم اکرم نزله واسعه مطهره, تو بہت دعائیں جو تمہیں آتی ہے وہی پڑھو. کچھ نہیں آتا اللہم اغفر واللہم اغفر واللہم اغفر. اگر طواف کے بعد عصر کا وقت ہے, مغرب کے بعد رکعت دو رکعت پڑھیں, افضل ہے, یہاں پر جائز ہے. جدہ کا رہائشی جو ہے عمرہ کرے گا تو اس کو جدہ سے آرام باندھے, مسجد عائشہ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ مسجد عائشہ کا معنی ہے کہ حرم کے باہر جا کے ہم نے احرام باندھنا ہے, جدہ تو خود حرم کے باہر ہے, اس کو مسجد عائشہ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہیں اپنے گھر سے باندھ لے. ہمارے لوگ جو ہیں قرآن کے ساتھ رقم بند کرتے ہیں, دائرہ بناتے ہیں, قرآن پاک کو دائرے میں گھماتے ہیں, یہ سب بدعات ہیں, شرک ہیں. ساری زندگی قرآن پڑھا نہیں, اب گھمانے سے کچھ نہیں ہوتا. ایک آدمی بیان کر رہے تھے کہ نہ پگڑی سنت ہے نہ ٹوپی سنت ہے, تو کیا سر ننگا رکھ کے انگریزی کٹ بنانا سنت ہے؟ یہ بھی ذرا وضاحت کر دیتے نا, کبھی کیا انگریزی طور پہ جو ہے اسی طرح کٹنگ کریں وہ سنت ہے؟ انا للہ و انا, حضور نے ٹوپی بھی پہنی ہے اور حضور پاک نے پگڑی بھی باندھی ہے. ہمارا ایمان ہے آپ کا ہر عمل, ہر قول, ہر فعل ہمارے لیے سنت ہے. زندہ افراد کے لیے عمرہ نہیں ہوتا. میری نوکری بڑی مشکل ہے, اللہ سے عافیت کی دعا بھی مانگیں اور دعا مانگا کریں کہ اللہ مجھے صحیح راستے پہ چلا, اور زیادہ پڑھا کریں اہدنا الصراط المستقیم اہدنا الصراط المستقیم. ایک تسبیح اگر روز پڑھ لیں تو انشاءاللہ اللہ محفوظ رکھیں گے اور صراط مستقیم پہ رکھیں گے. دوغانہ کتنے سفر پر, دوغانہ تو نہیں ہوتا, دوگانہ ہوتا ہے البتہ. تو بہرحال 48 میل شری یعنی 78 کلومیٹر سفر ہو تو پھر قصر کرنی ہوگی. مرد بھی مسجد عائشہ سے عمرہ باندھیں گے؟ بالکل سب باندھیں گے. یہ تو نہیں ہے کہ جو حکم عورت کے لیے ہو مردو کے لیے نہیں ہوتا ہے, یہ کوئی مسئلہ ہے؟ حضور پاک نے عید کے دن فرمایا تھا یا معاشر النساء تصدقنا, اے عورتیں صدقہ خیرات کیا, اس معنی مرد نہ کریں صرف عورتیں کریں. عجیب عقل ہے, پتہ نہیں کیا کہا. حضرت عبداللہ بن زبیر یہاں سے عمرہ کرتے رہے, عبداللہ بن عمر عمرہ کرتے رہے. میں ایک عرب بھائی نے اپنے کاروبار کے لیے مجھے نمائندہ بنا کے 10,000 ریال دیے تھے, مجھ سے گر گئے. وہ آپ کو دینے ہیں, وہ امانت نہیں تھی, وہ کاروبار کے لیے دیے تھے انہوں نے, آپ اس کے مندوب تھے, آپ کو ادا کرتے ہیں, ہر حال میں ادا کریں. نہیں کر سکتے جا کے معافی مانگ لو, زندہ ہو, عرب لوگ ہیں, معاف کر دے گا.
کینسر کے علاج کے لیے میں نے ہزار دفعہ تو بتایا ہے, اب میں یہ تو نہیں کر سکتا کہ روز بتاتا رہوں, کوئی کیسٹ دے لیا کروں. پھر قرآن کی آیت ہے لیس لہا من دون اللہ کاشفا, ایک ہزار ایک دفعہ پڑھ کے پانی پہ دواؤں پہ ہر چیز پہ دم کریں. مردوں کے لیے اس طرح پھرانا افضل ہے, اگر بال بڑے ہیں تو پھر چوتھا حصہ بالوں کا سارے سر کا کٹ جائے, یہ جو ٹک لگاتے ہیں دم پڑ جاتی ہیں. کھانا کھانے کے بعد پانی پینا خلاف سنت ہے, کوئی منع نہیں, کوئی خلاف سنت نہیں, یہ ڈاکٹر حکیم کہیں اور بات ہے, لیکن سنت کے خلاف نہیں ہے. میری بیوی اور والدین ہندوستان میں ہیں, میں یہاں نوکری کرتا ہوں, ان کے لیے عمرہ کروں, والدین کے لیے تو کرو, بیوی کو زیادہ خوش آمد نہ کرو, بیوی کو یہاں بلا لو, عمرہ بھی ہوگا تمہارا کام بھی ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے جنت جہنم کیوں بنایا ہے؟ تاکہ تمہیں سیدھا کیا جائے کہ اچھے کام کرو گے تو جنت, برے کرو گے تو ڈنڈے. مدینے سے واپسی پہ عمرہ ادا کیا, تہجد کے بعد نماز کے بعد ہوٹل میں جا کے حل کیا, بال سخت صابن لگایا, اگر صابن خوشبو والا لیکس تھا تو ایک بکری دم بھی پڑ گئی. بال نرم کرنے تھے نا تو خالی صابن سے بھی ہو سکتے ہیں, لیکس ضروری نہیں ہوتا. مکروہ اوقات میں حنفی مسلک میں مسجد الحرام میں بھی نماز نہ پڑھیں, لیکن حنابلہ رحمہ اللہ کے نزدیک جائز ہے. حرم میں اگر صفوں کے اندر اتصال نہ ہو, نماز تو ہو جاتی ہے لیکن اتصال سنت ہے. اگر کوئی جدے کا مقیم حرم میں عشاء کی نماز پڑھے تو حرم میں وتر پڑھنا افضل ہے جدے میں؟ اگر مکے میں رہے تو ساتھ بات ہے, وتر پڑے گا تو تین لاکھ رکعت کا ثواب ملے گا, جدے میں پڑے گا تو انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ تین رکعت کا ثواب ملے گا, اس کی مرضی, لیکن اس کو جانا ہے چلا جائے, یا یہاں سے وتر پڑھ کے چلا جائے عشاء کے بعد, بس تہجد کی انتظام نہ کرے. میرے ابو کو 9 سال ہو گئے ہیں, ان نے اپنی زندگی عمرہ نہیں کیا, بالکل آپ ان کے لیے عمرہ کریں, ان کے لیے حج کریں. ہمارے کفیل کا نقل کفالے ہو رہے ہیں, اللہ سب کی مشکلیں حل کرے, آسان کرے اللہ مشکل. یہ ہمارے گناہ ہیں اور ہمارے اعمال ہیں جنہوں نے قانون کو سخت بنا دیا. اگر 2-3 طواف اکٹھے کریں بعد میں 2-2 رکعت پڑھنے جائز ہے, لیکن افضل یہی ہے کہ ہر طواف کے بعد 2 رکعت پڑھیں. بینک سے جو پرافٹ ملتا ہے وہ حرام ہوتا ہے, سود ہوتا ہے, پرافٹ کیا ہے, سیدھی بات کرو, سود ملتا ہے. یہ تھوڑا ہے کہ خنزیر کے اوپر دمبا لکھ دو تو دمبا بن جائے گا. پگڑی حضور نے باندھی ہے اور اکثر پگڑی آپ کی سفید تھی, فتح مکہ کے موقع پہ حضور نے کالے رنگ کی پگڑی بھی باندھی ہے, لیکن وہ تو ایک دن باندھی. اکثر جو ہے سنت وہ ہوتی ہے جس میں ہمیشہ عمل ہو, تو سنت سفید ہے. میں اپنے شوہر کے ساتھ آئی ہوں عمرے پہ, لیکن میری ساس ناراض ہے, میں ان کو مل کے نہیں آئی, جھگڑا کیا ہوا ہے, تو بہرحال یہاں سے آپ ان کو معذرت کا ایک خط لکھ دیں کہ اگر میری کوئی غلطی ہو, میں آپ کی بیٹی ہوں, مجھے معاف کر دو. پھر معاف نہیں کریں گی تو قیامت میں وہ پکڑی جائیں گے. پورے مکے میں جو نماز پڑھتے ہیں اس کا 1 لاکھ ملتا ہے, لیکن کعبے کی نماز کا تو مسئلہ ہی الگ ہے نا. جتنا کعبہ قریب ہو, کعبہ سامنے ہو, اتصال صفوف ہو, یہاں تو پھر 27 لاکھ ملتا ہے. اگر ایک آدمی مسافر ہے, اس کو پوری نماز, اس نے قصر کے بجائے پوری نماز پڑھی, کوئی حرج نہیں, لیکن افضل ہے کہ قصر پڑھے, کیونکہ اللہ نے رعایت کی ہے تو اللہ کی رعایت سے فائدہ اٹھائے. ویسے بی بی عائشہ فرماتی تھی, تم قصر کرو میں پوری پڑھوں گی, تم روزہ نہ رکھو میں روزہ رکھوں گی.
وہ سفر میں بھی دیدی روزہ رکھتے تھے. احرام کو کس طرح باندھنا ہے میرے پاس آئے میں کھڑے ہو کے سکھاؤں گا آپ کو, جیسے چادر باندھتے اور کس طرح باندھنا ہے, الٹا لٹکنا ہے. ہر طواف کے لیے نوافل نہیں ہوتے, دو رکعت طواف کے واجب ہوتے ہیں. اگر ہاتھ حجر اسود کو لگ جائے تو چومنا سنت ہے, نہ لگے تو بس اشارہ کافی ہے. اگر احرام ہم جیسے اپنے ملک میں چادر باندھتے ہیں اسی طرح باندھنا ہے, کوئی اس کے لیے کوئی نیا طریقہ تو نہیں ہوتا. ایک چادر نیچے باندھنی ہے, ایک اوپر باندھنی ہے. احرام ہونے کی وجہ سے کوئی یہ تو نہیں ہے کہ اس کا کوئی باندھنے کا طریقہ بھی اور ہوگا, دھوتی باندھیں گے انڈیا کی طرح. داڑھی منڈوانا جو ہے پہلی دفعہ تو گناہ صغیرہ ہے, لیکن بار بار منڈانے سے وہ کبیرہ ہو جاتا ہے. لا صغیرہ تمال اسرار بلا کبیرہ تمال استغفار. صغیرہ گناہ جو ہے جب بار بار کرو گے تو خود بخود کبیرہ بن جاتا ہے. اس کے علاوہ سمے قریب ہوگی قریب ہوگی.